नाज़रीन, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से 34 बिलियन का टैक्स पाकिस्तानी अवाम पे आयद कर दिया गया है। शाम 6 बजे तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान साहब ये फरमा रहे थे कि कौम को एक खुशखबरी देंगे, लेकिन खुशखबरी तो नहीं मिली, अलबत्ता कौम को एक बुरी खबर ज़रूर मिली। क्या वज़ीर-ए-आज़म साहब पाकिस्तान को भी कंफर्म नहीं था कि खबर क्या देनी है, ये कहानी है क्या, हुकूमत चला कौन रहा है। कल पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो क़यादत है वो जेल के अंदर थी, लेकिन इमरान खान की बहनें नंगे पाँव वो कल फुटपाथ पे बैठी हुई थी। ये कहानी क्या है और क्या पीटीआई में जो मुलाकातों का सिलसिला है इसको लेके कोई गहरी कोई डेंट पड़ गया है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जो ट्विटर अकाउंट है इमरान खान का ऑफिशियल और पीटीआई का, वो खामोश हो गया। इसकी क्या वजह है, इस पर भी बात करेंगे। माइंस एंड मिनरल्स बिल, उसके ऊपर भी काफ़ी नई डेवलपमेंट्स हो गई हैं। क्या कोई डील हो गई है, हो रही है? सलमान अकरम राजा को इमरान खान के साथ मुलाकात से किसने रोका, इस पे भी बात करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम शामिल करते हैं हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से। नाज़रीन, जो पाकिस्तानी कौम है उसको एक तोहफ़ा मिला। तोहफ़ा ये मिला कि कल शाम 6 बजे जो वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं वो ये फरमा रहे थे कि जी हो सकता है कि पेट्रोलियम मसनूआत में एक बड़ी कमी की जाएगी। कोई 11 रुपए का कोई ऐलान किया गया था कि 11 रुपए तक जो है वो पेट्रोल सस्ता किया जाएगा। और जो गवर्नर स्टेट बैंक हैं उन्होंने भी कहा था कि ये जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं इनमें कमी की जाए, ये पाकिस्तान की मईशत के लिए भी बेहतर होगा। और हुकूमत ने तैयारियां भी कर ली थी। मेरे कुछ पटवारी दोस्त हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सपोर्टर्स हैं, जो कि दिन रात उन्होंने जो PMLN की खूबियाँ बयान करने में उन्होंने दिन रात लगाए होते हैं। वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे भी गले फाड़ फाड़ के वो ये फरमा रहे थे कि आज बहुत बड़ा रिलीफ मिलेगा हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान की अवाम को। लेकिन नाज़रीन, फिर रात को ये ऐलान किया गया कि वो जो पेट्रोलियम की मसनूआत में जो कमी होनी थी, अब वही पैसे बलोचिस्तान की डेवलपमेंट पे खर्च किए जाएंगे। अच्छा, मैं कहानी क्या है पहले ज़रा हकायक सुने, हकायक जाने, हकायक है क्या। नाज़रीन, मार्च में चूँकि इंटरनेशनल जो मार्केट है उसमें पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी हो गई थी और मार्च में 10 रुपए की जो लेवी थी उसका इजाफा कर दिया गया पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत में। यानी कि पेट्रोलियम मसनूआत 10 रुपए मजीद टैक्स आयद करके महंगी कर दी गई। 10 रुपए मार्च में और फिर अब अप्रैल में भी 10 रुपए। इट मीन्स दैट कि 20 रुपए ये गवर्नमेंट टैक्सेस बढ़ा चुकी है पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर। 20 रुपए ये महंगा कर चुकी है। अब जो है वो कहानी क्या है, अवाम को लॉलीपॉप क्या दिया जा रहा है कि जी ये जो पैसे हैं ये बलूचिस्तान की डेवलपमेंट पे खर्च होंगे। नाज़रीन, मुफ्ता इस्माइल ने अपने ट्विटर में ये सारी की सारी जो कहानी है उसको उन्होंने खोल के बयान किया। उन्होंने कहा कि बड़ी अच्छी बात की, उनका जो लुब्बे लुबाब था वो यही था कि बलूचिस्तान की डेवलपमेंट के लिए जो प्रोजेक्ट्स जिनके ऊपर ये पैसे खर्च होने हैं, अभी तो इस तरह का कोई प्रोजेक्ट वो असम्बली में पेश ही नहीं हुआ। असम्बली में पेश होगा, फिर उसके बाद वो पास होगा, बिल मंजूर होगा, फिर उसके बाद वो डेवलपमेंट शुरू होंगी। नाज़रीन, ये कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ हुकूमत की जानिब से अवाम को टीका लगाना और बेवकूफ़ बनाने का एक तरीका था। 20 रुपये अवाम की जेब से निकाल लिए गए। और सबसे बड़ी ज़्यादती आप ये देख लें कि पंजाब, KP के और सिंध के लोगों की जेबों से पैसे निकाल के आप कहाँ पे बलूचिस्तान में खर्च करेंगे। अगर कोई इस तरह का प्रोजेक्ट था ही तो कोई नेशनल लेवल का प्रोजेक्ट लगा देते। लेकिन नाज़रीन, ये प्रोजेक्ट वाली कहानी है। कहानी यही है कि IMF की जानिब से प्रेशर है हुकूमत पाकिस्तान के ऊपर कि आपने पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती नहीं करनी। इमरान खान के दौर में पेट्रोलियम के ऊपर जो लेवी थी वो 30 रुपीज़ पर लीटर थी, 30 रुपए। अब ये बढ़ के 78 रुपए, 78 रुपए हो गई है। तो ये है अवामी पाकिस्तान, पुराना पाकिस्तान और मेरे उन पटवारी दोस्तों का पाकिस्तान जो ये ढोल बजाते बजाते नहीं थकते कि जी PMLN के आने से महंगाई कम हो गई है। मैं आपको ये इनका फार्मूला बता चुका हूँ। इन्होंने क्या किया है कि एक चीज़ को इन्होंने 100 रुपए महंगा कर दिया है। अब उस 100 रुपए में से 5 रुपए, 10 रुपए, 20 रुपए, 25 रुपए, 30 रुपए ये कम कर देते हैं। इट मीन्स दैट कि वो जो प्राइस है, वो जो चीज़ है, वो आज भी 75 रुपए इमरान खान के दौर से महंगी दे रहे हैं। और यही इनका जो फार्मूला है। अब गंदम के मामलात को ले लें, किसान के मामलात को लें। अब जो पंजाब की जो एडवाइज़र हैं एग्रीकल्चर की, वो ये मोहतरमा फरमा रही हैं
کہ عمران خان کے دور میں جو گندم کی قیمت تھی اس کو عمران خان حکومت نے ڈبل کر دیا، جس سے فارمر کو یہ فائدہ ہوا۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم نے گندم نہیں خریدی اور جو گندم ہے وہ 100% جو 50% جو ہے اس کا ریٹ ریڈیوس ہو گیا، تو جس سے اب یہ بیلنس ہو گیا ریٹ۔ ناظرین ریٹ تو بیلنس ہو گیا، لیکن جو کباڑا آپ نے فارمر کا، کسان کا کیا ہے اس کا کون جواب دے؟ ناظرین حکومت کی ٹوٹلی ناقص کارکردگی، ناقص پالیسیوں کی وجہ سے آج پنجاب اس نہج پہ پہنچ چکا ہے کہ جو پنجاب کا کسان ہے وہ سڑکوں پہ نکلنے کے لیے تیار ہے، اور پنجاب میں جو سرکاری ملازمین ہیں وہ آلریڈی سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا اب ہم آ جاتے ہیں ناظرین، یہ تو وہ چونا ہے جو عوام کو لگ گیا، اور یہ میں آپ کو اندر کی خبر میں نے دے دی کہ وزیر اعظم صاحب کو بھی یہ کنفرم نہیں تھا کہ یہ ہونا ہے، لیکن ہو گیا۔ ہوتا کہاں سے ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف، عمران خان کی بہنیں اور پارٹی۔ سب سے پہلی خبر یہ ہے کہ بیرسٹر سیف نے عمران خان صاحب کو کنونس کر لیا ہے سلمان اکرم راجہ سے ملاقات نہ کرنے کے لیے۔ وجہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ایک اندرونی کہانی ہے پاکستان تحریک انصاف کی۔ کہانی یہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ سلمان اکرم راجہ صاحب کی جو ملاقاتیں ہو رہی تھیں، سلمان اکرم راجہ پارٹی ڈسپلن کو لے کے عمران خان کے ساتھ گفت و شنید کرتے تھے۔ عمران خان نے کہا کہ آپ پارٹی ڈسپلن کو مینٹین کریں، لیکن پھر جب باہر آئے تو ہم نے دیکھا بھی کہ فیصل چودھری کو لے کے، فواد چودھری کو لے کے، پارٹی کے مختلف لیڈرز کو لے کے سلمان اکرم راجہ صاحب بائی نیم جو ہے وہ کرٹیسائز کرتے تھے۔ اب بیرسٹر گوہر نے اور بیرسٹر سیف نے، علی امین گنڈا پور نے، انہوں نے عمران خان صاحب کے ساتھ یہ ریکویسٹ کی کہ جی آپ سلمان اکرم راجہ کو نہ ملیں۔ اچھا عمران خان کی جانب سے کوئی کنفرمیشن نہیں آئی۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ کل ہم نے دیکھا، کل پاکستان کی تاریخ کا آپ یہ کہیں کہ آئین اور قانون کے ساتھ ایک بہت بڑا کھلواڑ کیا گیا۔ یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اس کی جانب سے یہ آرڈر ہیں کہ عمران خان کی فیملی کو عمران خان کے ساتھ ملاقات کروائی جائے، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مارچ کے بعد عمران خان کی بہنوں کو عمران خان کے ساتھ نہیں ملنے دیا گیا، اور علیمہ خان کل ننگے پاؤں سڑک کنارے بیٹھی ہوئی تھی، اور یہ جو حکومت ہے یہ الٹا جو مذاق اڑا رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ دیکھیں جی یہ سٹنٹ ہے، علیمہ خان کو جو ہے یہ جان بوجھ کے نہیں مل رہی۔ اور اللہ کے بندو، یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی اپنی مرضی سے ملاقاتیں کرتی ہے، جو لوگ اندر گئے ہیں وہ اپنی مرضی سے گئے ہیں، جو باہر گئے ہیں وہ اپنی مرضی سے گئے ہیں، یہ کیوں نہیں ان کی بہنوں کو ملنے دے رہے، فلاں فلاں فلاں، یعنی کہ یہ پی ایم ایل این کی جانب سے، حکومت کی جانب موقف یہ اپنایا جاتا ہے۔ ناظرین سمپل سی بات ہے، جس طرح عالیہ حمزہ نے یہ سوال پوچھا، انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے اپنی مرضی سے ہی ملنا ہے، ملاقاتیں کرنی ہیں، تو پھر ہمیں اندر جانے سے روکتے کیوں ہیں؟ کل عمران خان کی بہنوں کو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پچھلے والے ناکے پہ ہی روک لیا، انہوں نے کہا نہیں آپ نہیں جا سکتی ہیں، آپ جا ہی نہیں سکتی ہیں، پہلے ایس پی صاحب سے بات کریں پھر اس کے بعد ہم آپ کو آگے جانے دیں گے۔ اٹ مینس دیٹ کنٹرول تو حکومت کر رہی ہے، اور حکومت اپنی مرضی سے لوگوں کو اندر بھیج رہی ہے، اپنی مرضی سے لوگوں کو باہر روک رہی ہے۔ تو کہانی تو یہ ہے۔ تو لیکن ناظرین آپ بارہا یہ کہا جا چکا ہے کہ اگر جتنا بھی آپ ظلم کر لیں، زیادتی کر لیں، لیکن ایٹ دا اینڈ کہیں نہ کہیں جا کے یہ بات رکنی ہی ہوتی۔ ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں جو طاقتور لوگ تھے وہ پی ایم ایل این کے لوگوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرتے تھے۔ عمران خان کا اس میں قطعاً کوئی لینا دینا نہیں تھا، اور عمران خان کے وزراء بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ جتنی بھی گرفتاریاں ہو رہی ہیں اس میں ہم انوالو ہی نہیں تھے۔ بلا وجہ عمران خان کو انوالو کرنا اور کہنا کہ عمران خان نے زیادتیاں کی ہیں اب عمران خان کے ساتھ ہو رہی ہیں۔ لیکن ناظرین میں آپ کو بارہا یہ بتا چکا ہوں کہ عوامی پریشر، عوامی جو سپورٹ ہے اس کا سارا فیکٹر عمران خان کے ساتھ ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اس چیز پہ آہستہ آہستہ کنونس ہونا شروع ہو گئی ہے کہ اگر ہم نے کسی سیاسی جماعت کو اپنے ساتھ رکھنا ہی ہے تو پھر ہم اس کو رکھیں گے جو ہمارے لیے فیور پیدا کرے گی، جو عوامی رد عمل کو۔ ناظرین اوورسیز کنونشن ہوا، 20% اس میں جو لوگ جنہوں نے شمولیت کی وہ واقعی اوورسیز تھے، 80% وہ تھے جو نام نہاد اوورسیز ہیں۔ اس میں بھی حکومت کو چونا لگا ہے، اور بلا وجہ وہ ایک سیلفی سیشن ہوا جس میں یہ تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی۔ آج بھی 80% جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ پریشان ہیں، اور پاکستان کے حالات سے بھی وہ پریشان ہیں۔ ناظرین یہ تھی خبریں، حالات بدل رہے ہیں، واقعات بدل رہے ہیں، تبدیلی کی ہوا چل پڑی ہے، اس دعا کے ساتھ کہ ملک میں بہتر تبدیلی آئے، پازیٹیو تبدیلی آئے، جمہوریت پھلے پھولے۔ اللہ حافظ۔